السلام علیکم ناظرین ایک غریب مگر نیک دل انسان اور جنات کی دنیا سے آئی ایک پرسرار شہزادی کیا یہ ممکن ہے کہ نیک انسان کو جنات کی عزت بھی دلا دے آئیے ایک ناقابل یقین مگر سبق آموز اسلامی کہانی سنتے ہیں احمد اور جن لڑکی لیلا ایک روحانی و اخلاقی سفر شہر کے گلیوں کا غریب مسافر ایک پرانے شہر کی تنگ اور پتریلی گلیوں میں ایک نوجوان احمد رہتا تھا اس کا لباس سادہ جوتے گھسے ہوئے اور چہرے پر محنت کی لکیر نمایا تھی وہ روز صبح فجر کے بعد اپنے ٹھیلے کو لے کر نکلتا اور دن بھر محنت کرتا اس کے ٹھیلے پر, پر پرانے کپڑے پرانے چپلیں اور سستی اشیاء ہوتی تھی لیکن جو چیز احمد کو سب سے ممتاز بناتی تھی وہ اس کا کردار تھا سچائی دیانتداری، نرمی اور اللہ پر توکل ایک شام جب بازار بند ہو چکا تھا احمد اپنے سامان کو سمیٹ رہا تھا اچانک اس کی نظر گلی کے کونے میں بیٹھی ایک لڑکی پر پڑی وہ نکاب میں تھی مگر اس کی آنکھوں میں چمک لباس میں انوکھا پن اور انداز میں کچھ پرسراریت تھی احمد نے ہچکچاتے ہوئے پوچھا بہن آپ یہاں اکیلی کیوں بیٹھی ہیں لڑکی نے دہمی آواز میں جواب دیا میں جنوں کی دنیا سے آئی ہوں اور انسانوں کے درمیان کچھ وقت گزارنے کی اجازت ملی ہے مجھے پناہ چاہیے کیا تم مدد کر سکتے ہو احمد نے بغیر خوف کے کہا میری جھونپڑی چھوٹی ضرور ہے مگر آپ وہاں عزت اور امان پائیں گے اس کا نام لیلا تھا وہ بہت باوقار خاموش تبا اور عبادت گزار تھی احمد کے ساتھ رہ کر وہ گھر کے کاموں میں ہاتھ بٹاتی کھانا بناتی اور رات کو اللہ کا ذکر کرتی اس کے انداز میں ایک خاص نور تھا جو بتاتا تھا کہ وہ عام مخلوق نہیں رات کو جب سب سو جاتے وہ چپکے سے آسمان کی طرف مو کر کے کچھ پڑتی ایک دن احمد نے حمد کر کے پوچھا لیلا تم واقعی جن ہو اس نے سر ہلایا ہاں مگر میں جنوں کی شہزادی ہوں مجھے انسانوں میں نیکی تلاش کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے اور تم وہ نیک انسان ہو لیلا نے آمد کو بتایا کہ جنہوں کی دنیا میں نیک انسانوں کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے تم میں خلوص ہے ایمان ہے اور دنیا کی لالچ نہیں اب تمہیں ایک امتحان سے گزرنا ہوگا تین دن تک تمہیں دنیا کی ہر نعمت دی جائے گی اگر تم اپنی اصل نہ بھولو تو تم کامیاب ہوں گے احمد کے ٹیلے پر رش لگا سارا سامان مہنگے داموں بکا احمد نے خاموش ہو کر شکر ادا کیا دوسرا دن ایک تاجر نے احمد کو اپنی دکان کا مالک بنا دیا احمد حیران مگر شکر گزار رہا تیسرا دن شہر کا گورنر احمد کو مشیر بنانے آ گیا احمد نے, احمد نے عزت کے ساتھ انکار کرتے ہوئے کہا میں تو بس ایک فقیر ہوں ہر دے میں گڑ گڑاتا اے میرے اللہ مجھے میرے حال میں راضی رکھ اللہ نے کہا تم آزمائش میں کامیاب ہوئے اب میں واپس جا رہی ہوں مگر تمہیں ایک انعام دے کر جا رہی ہوں یہ مٹی کے مٹیلے لے لو اور اپنے گھر کے پیچھے زمین میں دبا دو یہاں ایک چشمہ نکلے گا جس کا پانی برکت والا ہوگا احمد نے وہی کیا چند دن میں چشمہ نمودار ہوا اس پانی کو بیچنے سے آمدنی ہونے لگی مگر احمد نے وہ پیسہ اپنے اوپر خرچ نہیں کیا نیکی کی روشنی احمد نے آمدنی سے یتیم خانہ بنایا غریب بچوں کے لیے مدرسہ قائم کیا بیواؤں کے لیے اسپتال تعمیر کیا شہر میں خوشحالی آنے لگی لوگ دور دور تک سے پانی لینے آتے اور احمد کی دعائیں لیتے احمد کو لوگ ولی احمد کہنے لگے وہ اب بھی سادہ لباس پہنتا جھونپڑی میں رہتا اور کہتا میری دولت وہ سکون ہے جو اللہ کی رضا میں ہے کئی برس بعد احمد کا انتقال ہو گیا اس کے قبر پر آج بھی لوگ آ کر دعائیں کرتے ہیں چشمہ آج بھی جاری ہے اور لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک جن شہزادی کی نشانی ہے اور ایک ولی انسان کا انعام دولت اختیار یا شہرت نیکی کا معیار نہیں خلوص تقوا دیانت اور سچائی یہی اصل دولت ہے اللہ ان بندوں کی مدد کرتا ہے جو نیت صاف رکھتے ہیں ہر امتحان اصل میں انعام کا دروازہ ہے یہ کہانی ایک مکمل مگر اسلامی اخلیات پر مبنی داستان ہے جسے روحانی اور اس پیغام کے ساتھ سنایا گیا ہے اگر یہ کہانی آپ کو دل کو لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے ساتھ جڑے